قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم العلماء ورثة الأنبياء علماء انبیاء کے وارث ہیں مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد زہرا ہے جن سے شاد حیدر گئے جن سے شاد دشمن گئے ابن زیاد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد شکر خدا یہ نعمت پائی ہم نے دور ضلالت میں ملت تھی برسوں سے ڈوبی فتنے اور جہالت میں دین فروشوں نے منبر کو بیچا صبح و شام سر پہ امامے رکھنے والے شامل دین کی خیانت میں فکر و شعور اور بیداری سے ذہن ہوئے آباد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد باب علم کے ماننے والے بس ایسے ہی ہوتے ہیں بازاری اور درباری جو ہیں غفلت میں سوتے ہیں جن کو منزل مقصد کا معلوم ہے وہ ہی رہبر ہیں جھوٹ فریب اور مکاری روشن رستے کھوتے ہیں یہ ہستی نہ ملتی تو ہو جاتا سب برباد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد برسوں سے ممبر سے جنہوں نے ملت کو لوٹا ہے سستی جنت دکھلا کے ملت پہ ظلم کیا ہے رسم رواج میں الجھا کے سب کو گمراہ کیا ہے گرد گھٹی تو صاف نظر آیا ہر ایک چہرہ ہے شرم کے مارے تہمت بازی یہ ہے فتنہ فساد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد جلنے والے جلتے رہیں یہ کام رہے گا جاری رسمی نہیں رزمی ہوگی مجلس اور ماتم داری پیشاور کیا برپا کریں گے شاہ کی غم خاری ملت کو ان دھوکے بازوں سے ہے بیزاری ان کے چہروں سے ہے نقاب نوچ
بچ چکے استاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد ساری ملت ایک طرف ایک سمت یہ سید زادہ تعمیری و فکری کام کیا ہے جس نے زیادہ حجروں میں جو بیٹھے ہیں وہ بس باتیں کرتے ہیں ان کی بات سنے کیا کوئی جن کا نہ کوئی ارادہ یہ مجرم ہے نسلوں کو یہ کرتے رہے برباد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مکتب کو بتلا نہیں پایا کوئی نظام الہی در سے امامت در سے ولایت کی ہے کیا گہرائی دھوکہ دیا ہے نام ولایت پہ ساری امت کو شرک و غلو منبر سے کر کے کی ہے دین کی تباہی حق ولایت کر کے ادا ہر دل کو کیا دل شاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد جتنے دشمن ہیں جاہل ہیں سب کے سب بے دینی کم علمی کم ظرفی سے کرتے ہیں نکتہ چینی بغض و حسد اور صرف جہالت جن کا ہے شیوا آغا کی عزت عظمت کی راہ ہے راہ خمینی یہ ہے عزم حسینی جو کرتا ہے زندہ باد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد مرد مومن مرد مجاہد مقصد علم جہاد امت کا سرمایہ ہے آغا سید جواد آغا سید جواد آغا سید جواد